बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों हाथ उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे हुकूमत किस्त नंबर 30 के साथ आज हाजिर हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि जंग यरमुक का वाक़या शुरू है और उनके सरदारों और मुसलमानों के सरदारों का आपस में मुकाबला हो रहा है, जिसमें हज़रत अब्दुर्रहमान ने काफ़ी रोमियों का सर कलम किया है। हम भी इनके सामने खड़े थे। हमारे लश्करों में जो निकलता रहा वो बराबर इसको कत्ल करते रहे, हत्ता कि हमारे अक्सर आदमियों का ढेर करके रख दिया हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर ने। मैंने जो कुछ भी ख्वाब में देखा था अभी वही बेदारी में देख रहा हूँ कि इनके एक आदमी ने निकल कर हमारे 3 आदमियों को कत्ल करके रख दिया है। मेरी राय में ये आसमान में ही मुकद्दर हो चुका है कि वह हम पर फतेह याब होंगे। कहते हैं कि ये सुनते ही बहान का दिल बैठ गया और इनकी कमर टूट गई और उसे कोई जवाब नहीं दिया। कौम बहान के पास जमा हुई और उसने मुतालबा करना शुरू किया कि इसने आपके कान में क्या कहा, इसको ज़हर किया जाए, मगर उसने बिल्कुल सकूत इख्तियार किया। कौम का जब ज़्यादा इसरार हुआ तो बहैसियत एक खतीब के खड़ा होकर कहने लगा कि दीन निसारा के हामलो, अगर तुमने दिल खोलकर इन अरबों का मुकाबला ना किया तो तुम नहायत ज़िल्लत और खसरान में रहोगे। मसीह अलैहिस्सलाम तुम पर गुस्सा करेंगे। अल्लाह अज़्ज़ व जल हमेशा तुम्हारी मदद व आनत फरमाने वाले हैं। अल्लाह ताला की तुम्हारे ऊपर ये हज्जतें हैं कि उन्होंने तुम्हारे पास रसूल भेजा और किताब नाजिल की, मगर तुमने दुनिया में इनके रसूल का इत्तबा न किया और तुम्हें इनके रसूल ने हुक्म दिया था कि तुम दीन की पैरवी और इत्तबा न करना। इसकी किताब में यह हुक्म था कि तुम जुल्म न करना, क्योंकि जुल्म को वो दोस्त नहीं रखते, मगर तुमने दुनिया के इताअत की जुल्म पर कमर बांधी और इनके अहकाम के खिलाफ किया, तो उन्होंने तुम्हारे मुकाबले में तुम्हारे दुश्मनों की मदद की। अब तुम्हारे खालिक के सामने तुम्हारा क्या उज़्र होगा? तुमने अपने नबी के हुक्म को छोड़ दिया, अपने रब की किताब को पशे पुस्त डाल दिया। ये अरब तुम्हारे मुकाबले में आ गए जो तुम्हें कत्ल करके तुम्हारे अहल अयाल को गिरफ्तार करना चाहते हैं, और तुम अब तक बराबर इसी तरह मासी और ज़ुरूब में मुबतला हो और इस अलामुल ग़यूब की मुखालफत पर कमर बस्ता, ऐसी सूरत में कि अगर अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें मग़लूब करके तुम्हारे दुश्मनों को तुम पर गलबा दे दिया तो चौंका तुम ना अमर बिल मारूफ करते रहो और ना नहीं अनिल मुनकर। इसलिए ये अल्लाह तबारक व तआला का ऐन इंसाफ और बिल्कुल अदल है। वाक़दी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि ये तकरीर करके बहान ने इस ख्वाब का गोया जवाब दे दिया और इस ख्वाब देखने वाले को तंबीह कर दी कि वो अपने ख्वाब किसी दूसरे से बयान न करे। इधर हज़रत कैस बिन हुबैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इन तीनों मकतूलीन का अपने घोड़ों से उतरकर सामान और असला उतारे और मुसलमानों के लश्कर में पहुंचकर हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के रूबरू पेश कर दिए। आपने इन्हें देखकर फरमाया कि ये तुम दोनों का ही हक है। जिस शख्स ने जिसको कत्ल किया इसी का सामान इसी गाजी के वास्ते है, और मुझे अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ऐसे ही हुक्म फरमाया है। इन दोनों ने वो सामान ले लिया और हज़रत कैस बिन हुबैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो जहाँ इनको हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुकर्रर फरमाया था इसी जगह जा खड़े हुए, मगर हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फिर मैदान कारदार की तरफ पलटे और दोनों सफ़ों के दरमियान में घोड़े को चक्कर देने लगे और चौंका आप इस सरदार के घोड़े पर जिसको आपने अभी कत्ल किया था सवार होके गए थे। इसलिए जिस वक्त आपने अरब जैसे घोड़ों की फुर्ती और तेज़ी इसके अंदर ना देखी तो आप वापस आ गए और अपने घोड़े पर सवार होकर फिर उधर चले और रोमियों के मेमना पर पहुंचते ही हमला कर दिया। मीमना की सफ़ें इनके हमले से हिल गईं और उन्होंने इनके 2 सवारों को मौत का रास्ता दिखला दिया। इसके बाद आप यहाँ से पलटे और दुश्मन के कलब पर जा गिरे। यहाँ से उठे तो मैसरा पर आए और हमला करने लगे। यहाँ आप पर तीरों की बौछार होने लगी तो आप घोड़ों को एक एड़ लगा के लश्कर के मुकाबला में मैदान के अंदर आ खड़े हुए। अब आप अपने नाम से रोमियों को डराते और इन्हें मुकाबले के लिए बुलाते थे। हत्ता कि एक रोमी सरदार आपके मुकाबले के निकला
मगर अभी बहुत थोड़ा ही वक्फा गुजरा था कि इसको हलाक कर दिया गया और दोज़ख की तरफ भेज दिया गया। दूसरा निकला, इसका भी यही हशर हुआ। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जिस वक्त आपकी ये बहादुरी देखी तो दुआ की, जिसका ये तर्जमा है, बारे इलाह अब्दुर्रहमान की निगाह रखिए, इसकी हिफाजत फरमाइए, क्योंकि इसने आज रोमियों के लश्कर में आग लगाई है। इसके बाद आपने इन्हें पुकार कर आवाज़ दी, अब्दुर्रहमान, तुम अपने बाप के बुढ़ापे और इसकी बैत की कसम, बस अब तुम चले आओ और लड़ाई अपने मुसलमान भाइयों पर छोड़ दो। आप ये सुन के वापस चले आए। खुराम बिन गज़म रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैंने एक शख्स से जो जंग यरमूक में था दरियाफ्त किया कि आया मैदान कारदार में तुम्हारे दोष बदोश ख़वातीन इस्लाम भी रहती थी? उन्होंने कहा, हाँ रहती थी। अस्मा बिनत अबी बकर, ज़ौज़ा ज़ुबैर बिन अवाम, खोला बिनत अज़वर, नसीबा बिनत काब, उम्मे उबान ज़ौजा अकरमा बिन अबी जहल, गज़ना बिनत आमिर बिन आसिम, माँ अपने खामद मुसलमा बिन औफ, ज़मरी, रमला बिन तलीहा, ज़ुबैदी, रआला, अमामा, ज़ैनब नअम, हिंदा, यामर, लुबना वगैरहन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ख़ुसूसियत के साथ काबिल ज़िक्र हैं। ये इस तरह जान तोड़कर लड़ी थीं कि उन्होंने अपने पैदा करने वाले को खुश और राज़ी कर लिया था। वाक़दी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मुझसे अब्दुल मालिक बिन अब्दुल हमीद ने, जो यरमूक के मैदान में मौजूद थे, बयान किया है कि पहले दिन ये जंग यरमूक महज एक चिंगारी थी जो सुलगते सुलगते आखिर में एक ऐसी मुहेब और शोला जन आग बन गई कि जिसके शरारे उड़ उड़कर खुरमन हस्ती को जला जलाकर खाक स्याह करने लगे। इसका हर आने वाला दिन गुजरने वाले रोज़ से ज़्यादा ख़तरनाक और सख्त आता था। उमरू बिन जुरैर रहमतुल्लाह कहते हैं कि पहले ये लड़ाई कम कम थी, मगर बाद में इसने नहायत सख्ती इख्तियार कर ली थी, जिसका सबब यह था कि जब हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चंद एक रोमियों को मौत के घाट उतार कर अपने लश्कर में वापस चले आए तो बहान ने अपने 10 सफ़ों को मुसलमानों पर टूट पड़ने का हुक्म दे दिया और उन्होंने ये हुक्म सुनते ही मुसलमानों पर हल्ला बोल दिया। मुसलमान भी इसकी तरफ बढ़े और एक घमसान का रन शुरू किया। हज़रत अबू बैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो इस वक्त खड़े थे, ये देखकर समझ गए कि मामला निज़ाकत की हद तक पहुंचा चाहता है। ये सोचकर आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम कहा और इसके बाद तिलावत फरमाने लगे, जिसका तर्जुमा कुछ यूँ है, वो लोग कहा इनसे के लोगों ने कि बेशक उन्होंने तुम्हारे मुकाबले के वास्ते लोग जमा हो गए, बस तुम डरो इनसे। फिर इस वक्त इनका ईमान और ज़्यादा हो गया और उन्होंने कहा कि हम अल्लाह काफ़ी है और वो कार अच्छे हैं। कहते हैं कि जिस वक्त तक कुबाए आसमान पर खड़ा रहा, इस लड़ाई का निज़ाम देखता रहा। इस वक्त तक फरीकैन में बराबर लड़ाई होती रही, हत्ता कि शाम हो गई और इन दोनों को जुदा किया और ये इस तरह एक दूसरे से जुदा हुए कि एक ने दूसरे को सिवाय अलामात और निशानात के किसी तरह नहीं पहचाना। अरब की हर कौम अपने अपने शार से आवाज़ देती और हर गिरोह अपने अपने नस्ब याद दिलाकर अपने मुअय्यना निशानियों का पता देता था। इस तरीके से हर जमात अपने अपने फर्दगाहों को लौटी। मुसलमानों का इस्तकबाल इनकी औरतों ने किया। हर एक खातून ने अपनी अपनी कमली से अपने शोहर का चेहरा साफ करती जाती और कहती जाती थी कि अल्लाह के दोस्त, तुम्हें जन्नत की बिशारत हो। मुसलमानों ने नहायत खुशी और खैरियत के साथ रात बसर की, खैमों में आग जलाई और इत्मीनान से ठहरे रहे, क्योंकि इस पहले दिन की लड़ाई में फरीकैन का कुछ ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ था। रोमी भी बहुत कम काम आए थे और मुसलमान भी कुल 10 ही शहीद हुए थे, जिनमें से 2 आदमी हज़र मौत के माजन और कादम नामी थे और 3 यानी राफिया महली और जाजम गुसान के और एक अब्दुल्ला बिन आज़म अंसार में से 3 कबीला बजीला से और एक कौम मुराद के जो हज़रत कैस बिन हुबैरा मुरादी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के भतीजे थे। हज़रत कैस बिन हुबैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इसकी शहादत का बेहद अफसोस हुआ था।
انہوں نے اول ان کو تلاش کیا تھا، مگر جب وہ نہیں ملے تھے تو یقین کر لیا تھا کہ وہ شہید کر دیے گئے ہیں۔ یہ سمجھ کر انہوں نے اپنے ساتھ روشنی اور چند آدمیوں کے ہمراہ میدان کارزار میں انہیں تلاش کرنے نکلے۔ مارکا میں سب جگہ تلاش کیا، مگر ان کی ناش کہیں دکھلائی نہ دی۔ جس وقت یہ واپس ہونے لگے تو انہوں نے دفعتاً رومیوں کے لشکر میں سے ایک آگ ادھر آتی ہوئی دیکھی۔ یہ چند رومی تھے جو اپنے ایک سردار کو، جو نہایت ذی مرتبہ شخص تھا، تلاش کرنے آئے تھے۔ جس وقت یہ حضرت قیس رضی اللہ تعالی عنہ کے قریب ہو گئے تو آپ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا کہ تم اپنی روشنی گل کر دو، خدا کی قسم میں ان رومیوں سے اپنے بھتیجے کا بدلہ لوں گا۔ انہوں نے وہ روشنی بجھا دی اور مقتولین کی ناشوں میں مل کر جنگ کے واسطے تیار ہو کے زمین پر پڑ رہے۔ رومیوں کی تعداد 100 کے قریب تھی اور وہ تمام اسلحہ اور ساز و سامان سے مزین تھے۔ حضرت قیس کے آدمیوں کی تعداد کل 7 تھی۔ اس لیے انہوں نے حضرت قیس رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ رومی 100 ہیں اور ہم 7 اور پھر تھکے ماندے۔ آپ نے فرمایا تم لوگ لوٹ جاؤ، میں یا تو انہوں سے اپنے بھتیجے کا بدلہ لوں گا اور پیچھے کبھی نہیں ہٹوں گا۔ یہ سن کر حضرات آپ کے ساتھ رہے اور ان کی بات پر تعجب کرنے لگے۔ رومی آ کے ناشوں کو چاروں طرف سے پھیرنے لگے اور اس سردار کی ناش کے پاس جو سب سے اول لڑائی کے لیے نکلا تھا اور جسے حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے قتل کیا تھا، ٹھہرے اور اسے اٹھا کر پلٹنے لگے۔ جس وقت چلنے کا ارادہ کر لیا تو پیچھے سے حضرت قیس رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے ساتھی للکار کر کھڑے ہوئے۔ رومی ان کی آواز سنتے ہی گھبرا اٹھے، سردار کی ناش کو پھینک دیا اور اس قدر بخلائے کہ کہیں ان کے کچھ خبر نہ رہی۔ مسلمانوں نے تلواروں سے کام لینا شروع کیا اور ان کے ٹکڑے ٹکڑے کرنے لگے۔ حضرت قیس رضی اللہ تعالی عنہ قتل کرتے جاتے تھے اور کہتے جاتے تھے یہ میرے بھتیجے کی طرف سے ہے، یہ اس کے بدلے میں ہے، حتیٰ کہ اس طرح آپ نے 16 آدمیوں کو مار ڈالا۔ آپ کے ساتھیوں نے بھی اکثروں کو موت کے گھاٹ اتارا اور باقی جو بچے وہ بھاگ گئے۔ قتل سے فارغ ہو کر حضرت قیس رضی اللہ تعالیٰ اپنے بھتیجے حضرت سوید بن بہرام رضی اللہ تعالی عنہ کی ناش پھر تلاش میں لگے اور رومیوں کے لشکر کی طرف بڑھ گئے۔ دور سے آپ نے ایک آہ بھری آواز سنی، اس کی طرف چلے تو اچانک آپ کے بھتیجے حضرت سوید بن بہرام رضی اللہ تعالی عنہ دکھلائی دیے۔ آپ انہیں دیکھ کر روئے اور فرمایا یا ابن اخی، کیا بات تھی اور کیوں روئے تھے؟ انہوں نے کہا چچا جان، میں تعقب کرتا ہوا رومیوں کی طرف بڑھا چلا گیا تھا۔ جس وقت میں واپس پھرنے لگا تو ایک رومی نے اپنے لشکر میں سے نکل کر میرے ایک ایسا نیزہ مارا کہ اس کی نوک میرے پس پشت تک چیرتی چلی گئی۔ اب اس کی وجہ سے ایک عجیب بات کا مشاہدہ کر رہا ہوں کہ چند خوبصورت بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں میری چاروں طرف ہیں اور اس بات کا انتظار کر رہی ہیں کہ میری روح نکل جائے۔ آپ یہ سن کر روئے اور فرمایا یا ابن اخی، ہر کام کا وقت لکھا ہوا ہے اور معین ہے، کیا تعجب ہے کہ ابھی تمہاری عمر باقی ہو؟ انہوں نے کہا افسوس چچا جان، خدا کی قسم دم لبوں پر آ چکا ہے، کیا ممکن ہے کہ آپ مجھے اٹھا کر مسلمانوں کے لشکر میں پہنچا دیں اور میرا دم وہیں نکلے؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ یہ کہہ کر آپ نے انہیں اپنی پیٹھ پر اٹھایا اور مسلمانوں کے لشکر میں لا کے اپنے فرودگاہ میں انہیں لٹایا اور ایک کپڑا اڑھا دیا۔ حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ بھی یہ خبر سن کر تشریف لے آئے اور ان کے بھتیجے کی طرف دیکھ کر یہ نہایت جانمردی کے ساتھ جان دے رہے ہیں، انہیں سلام کر کے ان کے سرہانے بیٹھ گئے اور رونے لگے۔ مسلمان بھی یہ دیکھ کر رونے لگے۔ حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے فرمایا یا ابن اخی، کیا حال ہے اور ہم کس حالت میں تمہیں دیکھ رہے ہیں؟ حضرت سوید رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا نیکی بہتری اور بخشش کی حالت میں اللہ جل جلالہ ہماری طرف سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جزائے خیر عنایت فرمائے۔
آپ اپنے قول میں بالکل سچے تھے اور آپ نے ہم سے بالکل درست اور صحیح ارشاد فرمایا تھا۔ یہ جو حور مجھے آواز دے رہی ہے اور بلانا چاہتی ہے، حضرت سوید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہہ ہی رہے تھے کہ آپ کی روح علین کی طرف پرواز کر گئی۔ اللہ جل جلالہ نے انہیں اپنی جوار رحمت میں جگہ دی اور اس کے بعد انہیں سپرد خاک کر کے ہم اپنے اپنے خیموں میں چلے آئے۔ حضرت قیس رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ سے تمام قصہ بیان کیا اور رومیوں کے قتل کرنے کی خبر دی۔ آپ سن کر بے حد خوش ہوئے اور سمجھ لیا گیا کہ یہ ایک فعال نیک ہے جو مدد و نصرت پر محمول ہوتی ہے۔ مسلمانوں یہ تمام رات قرآن مجید کی تلاوت میں گزاری اور تمام رات اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد و نصرت طلب کرتے رہے۔ کہتے ہیں کہ بہان جب لوٹ کر اپنی فردگاہ میں آیا تو رومی بطارکہ، راہب، عالم اور دانش مند لوگ اس کے پاس جمع ہوئے۔ دسترخوان بچھایا گیا، کھانا چنا گیا، مگر اس نے اس خواب کی دہشت کی وجہ سے جو ایک سردار نے اس سے بیان کیا تھا، اس میں سے قطعاً کچھ نہ کھایا۔ اس کا دل چاہتا تھا کہ جزیہ دے کر صلح کر لوں، مگر لوگ ہرکل، نیز امراء سلطنت اور اعیان مملکت کا خوف اسے مانع آ رہا تھا۔ راوی کا بیان ہے کہ جب بہان نے کھانے میں ہاتھ نہ ڈالا تو پادری اور راہب اس سے کہنے لگے کہ آج کیا سبب ہے کہ جناب کھانا تناول نہیں فرماتے؟ اگر لڑائی کی وجہ سے کچھ رنج و ملال ہے تو یہ چلتے پھرتے سائے کی طرح یا ڈول کی مانند ہے۔ آج کسی کا پانسا زبردست ہے تو کل کسی اور کا۔ آپ یاد رکھیے، اگر مسلمان مظفر و منصور ہوتے چلے جاتے ہیں تو اس کا علاج محض یہ ہے کہ ہم سب اس پر ایک متفقہ حملہ کر دیں اور اس طرح ان کے لشکر میں ایک متنفس بھی زندہ نہ چھوڑیں۔ بہان نے کہا، میرے نزدیک ہمارے مغلوب ہونے کی وجہ صرف یہی ہے کہ ہم نے اپنے دین کے احکام کو متغیر کر دیا اور اپنی حکومت میں رعایا پر ظلم روا رکھا۔ یہ سن کر ایک شخص کھڑا ہوا اور کہنے لگا، بادشاہ آپ تا قیامت زندہ رہیں، میں ایک گاؤں کا رہنے والا اور تیرے دین کا حامل ہوں۔ میرے پاس 100 بکریاں تھیں جنہیں میرا بیٹا چرایا کرتا تھا۔ تیرے ایک موذع سردار نے ان بکریوں کے گلے کے پاس اپنا ڈیرا نصب کیا اور اگلے روز بقدر حاجت ان بکریوں سے چند بکریاں پکڑ لیں۔ اس کے دوسرے آدمیوں نے یہ دیکھ کر گلے میں جس قدر بکریاں بچی تھیں وہ سب اپنے قبضے میں کر لیں۔ میری عورت اس سردار کے پاس شکایت لے کر آئی۔ اس نے اسے دیکھ کر اپنے پاس بلا لیا، وہ چلی گئی۔ جب اسے اس کے پاس کچھ دیر ہو گئی تو میرا لڑکا اس سردار کے پاس پہنچا اور اس نے اسے اچانک اس کے ساتھ مقاربت کرتے ہوئے دیکھ کر شور کرنا بلند کیا۔ سردار نے اس کے قتل کرنے کو حکم دے دیا اور وہ قتل کر دیا گیا۔ میں اپنے لڑکے کو چھڑانے آیا تو مجھے بھی موت کے گھاٹ اتار دینے کا حکم نافذ کر دیا گیا۔ جس وقت میرے تلوار ماری تو میں نے سامنے اپنا ہاتھ رکھ دیا جو کٹ کر دور جا گرا۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا ہاتھ کھول کر دکھایا جو واقعی کٹا ہوا تھا۔ بہان یہ سن کر غصے میں بھر گیا اور اس وقت اس کے غصے کی کوئی انتہا نہ رہی۔ اس سے کہنے لگا، تو اس سردار کو پہچانتا ہے؟ اس نے کہا، ہاں یہ ہے، اور ہاتھ سے ایک سردار کی طرف اشارہ کر کے بتلا دیا۔ بہان نے نہایت غیظ و غضب کی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ سردار یہ دیکھ کر غصے میں بھر گیا۔ نیز دوسرا سردار بھی اس کے ساتھ ہو کر بھن بھنا اٹھے اور غصے میں بھر کے الٹا اسی متغیث کو تلواریں نکال کر مارنے لگے اور اسے قتل کر کے رکھ دیا۔ بہان اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اب اس کا غصہ اور تیز ہوا اور یہ کہنے لگا، سلیب کی قسم، تم ذلیل ہو کر رہو گے جب تم ایسے کام کرتے ہو جو فلاح و بہبود کی امید اور مدد و نصرت کی تمنا بھی ساتھ رکھنا عبث سے محض ہے۔ کیا تمہیں کل کا ڈر نہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ جو تمہیں انہوں نے دے رکھا ہے تم سے چھین کر ضرور دوسروں کے ہاتھ میں جو احکام شریعت کے موافق عمل کرتے ہوں گے دے دیں گے۔ اب تم میرے نزدیک گدھوں اور کتوں جیسی حقیقت رکھتے ہو، بلکہ ان سے بھی بدتر ہو۔ تم بہت جلد اپنے اس ظلم کا بدلہ دیکھ لو گے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنے پاس سے چلے جانے کا حکم دیا۔ بعض کہتے ہیں کہ یہ خود ان کے پاس سے اٹھ کھڑا ہوا اور ان کو ان کی حالت پر چھوڑ گیا۔
جب تمام آدمی اس سے علیحدہ ہو گئے تو محض ایک سردار اس کے پاس رہ گیا۔ وہ کہنے لگا، بادشاہ، خدا کی قسم، اصل بات یہی ہے جو آپ نے فرمائی۔ ہم اپنے ظلم کی وجہ سے مغلوب ہوتے چلے جاتے ہیں۔ آپ یہ اچھی طرح سمجھ لیں کہ ہم نے رات میں خواب دیکھا ہے کہ کچھ سوار سبز گھوڑوں پر آسمان سے اترے، انہوں نے عربوں کو گھیرا، وہ تمام اسلحہ سے مسلح تھے اور ہم انہیں برابر گویا کھڑے دیکھ رہے تھے۔ ہمارا جو بھی سوار ان کے طرف جاتا وہ اسے فوراً قتل کر دیتے تھے، حتیٰ کہ اس طرح انہوں نے ہمارے اکثر آدمی مار ڈالے۔ غرض اس نے پہلے سردار کی طرح اپنا یہ تمام خواب من و آن اسی طرح بیان کیا۔ دوستو 30 نمبر قسط کا یہیں اینڈ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا 31 نمبر قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ دوستو ویڈیو دیکھیں، کمنٹس باکس میں کمنٹ ضرور کریں اور ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔